نحتدي الله عن حرام الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي القاسم المعصف والفاتح لمن غلق المؤمن الحق بالحق وبالفاتح العالمين وقال بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرزق وسخرهم سخيرا آج سے ہماری اربعین کی مجلسوں کا سلسلہ شروع ہے اور ظاہر ہے کہ میری درخواست اور بجانب ہوگی اگر میں یہ کہوں کہ اگر آپ وقت سے پہلے پہنچنے کی کوشش کریں تو پھر اس کے دوران میں آپ کو بھی اور مجھے بھی دقت ہوگی. کچھ تھوڑا سا اس کے قریب ہونے کی پہلے کوشش کریں تاکہ بعد میں آنے والوں کو ذکر پر گفتگو کر رہے ہیں اور اتفاق سے سورہ طلاق کی وہ آیت جو ہے تھی وقد انزل اللہ الیکم ذکرا رسولا اللہ نے تمہاری طرف ذکر کو رسول بنا کر بھیجا يَتْلُو عَلَيْكُمْ آيَاتِ اللَّهِ مُبَيِّنَاتٍ جو تم پر اللہ کی آیتوں کی تلاوت کرے جو روشن ہے اور اس تلاوت کی غرض یہ ہے کہ صاحبان ایمان اور صاحبان عمل صالح کو ظلمتوں سے نکالے اور نور پر پہنچائے. رسول ذکر ہے, قرآن کو ذکر ہے, سورہ طہٰ یعنی سورہ یاسین کے بعد کا سورہ 37واں سورہ ہے, سورہ یاسین 36واں سورہ ہے, سورہ طہٰ
بسم اللہ الرحمن الرحیم بات والقرآن ذکر بات قرآن کی قسم جو صاحب ذکر اور یہی وہ سورا ہے جس کی طرف میں نے آپ کو اور ہمارے قرآن کے تلاوت کرنے والے نوجوانوں کو متوجہ کیا تھا جو اپنی نجی صحبتوں میں کبھی کبھی گفتگو کرتے ہوئے پائے جاتے ہیں کہ وہ اس سورے کو اس لیے یاد رکھیں کہ اس میں تمام بندگان خدا کے ذکر ہو. قرآن کے تلاوت کرنے والوں کے لیے ضروری سمجھا گیا اور یہ ہوا کہ ذکر کرو میرے بندوں کا, اور جب آئے ختم ہوئی تو یہ جادو آگا ذکرون, یہ ہے ذکر آگا ذکرون. بہت سی اچھی بات ہے یہ ذکر کی, یہ شروع کہاں ہے کہ ابراہیم کا ذکر کرو, آپ کا ذکر کرو, یعقوب کا ذکر کرو, اسماعیل کا ذکر کرو, الیف آپ کا ذکر کرو, ذوالکفل کا ذکر کرو. اس کے بعد یہ جادو آگا ذکرون, یہ ہے ذکر, یہ ہے ذکر. تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ بندگان نے خدا کی یاد کو باقی رکھنا اور بندگان نے خدا کو یاد کرنا بھی ذکر ہے. وہ ذکر جو نقید ذکر الہی ہے, جو نقید ذکر الہی ہے, یعنی جو ضد نہیں ہے ذکر الہی کی, بندگان خدا کا ذکر بھی ذکر خدا ہے. تو اب پھر ہم مختصر کرتے ہوئے آئے, ایک طرف سے ارشاد ہوا سورہ طہٰ, ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشرہ یوم القیامۃ اعما, جو میرے ذکر سے گریز کرے اس کے لیے روزی دنیا تنگ ہے اور اس کو ہم قیامت میں اندھا محسوس کریں گے. من اعرض عن ذکری, جو میرے ذکر سے روگردانی کرے. دیکھیے اگر آپ نے میرے سلسلے کو آج محفوظ نہیں کر لیا تو میری باقی کی چاروں تقریریں سمجھ نہیں سکیں گے آپ. اس لیے ایک ایک لفظ پڑھو. قرآن کو صرف ذکر کہا, رسول کو ذکر کہا سورہ طلاق میں. اب حوالہ جس آیت کا دے رہا ہوں اس میں یہ ارشاد ہوا سورہ طہٰ میں کہ جو میرے ذکر سے برے اس کی روزی دنیا پریشان ہے. مری شتن گن کن, وہ کرو پتی صحیح, کروڑ پتی صحیح, وہ لکھ پتی صحیح, وہ دنیا کا دولت مند صحیح. مری ختم گن کن, اتنی پریشان ہوگی کہ رات کو نیند نہیں. ہر عام خطرہ سے کیا ہو, سکون دل چھین لیا اس سے تو ذکر حق سے داخل ہو گیا. وہ نقصانت آنا, ہم اس کو قیامت کے دن اندھا محسوس کریں گے. وہ اندھا محسوس ہوا قیامت کے دن اور اس نے محشر میں آواز دی, محشر پر نہیں آنا وہ کب ان کو بسیرا. پروردگار دنیا میں تو آنکھیں رکھتا تھا, محشر میں اندھا کیوں رہے ہیں, میں محسوس کیا گیا. ہاں ایسا ہی ہے, جب میری آیتوں کچھ تک بہت رہی تھی, جب میرا ذکر کچھ تک آ رہا تھا تو تو نے بلانے کی کوشش کی, تو نے اس کو نظر انداز کیا, آج ہم نے کچھ کو نظر انداز. یہ سورہ طہٰ, اب ہم نے وہ آپ کے سامنے تین سوروں کی آیتیں. من اعرض عن ذکری, جو میرے ذکر سے برے. اچھا ایک آیت آپ کو یاد ہے, ذرا آپ کے حافظے پر مار دیجیے,
اور آپ کی طرف سے میں پڑھوں بسم اللہ الرحمن الرحیم الم نشرح لک صدرک ورفعنا عنک وزرک الذی انقض ظهرک ورفعنا لک ذکرک. کیا ہم نے تیرے سینے کو نہیں کھول دیا؟ کیا ہم نے تیرے دوست کو نہیں ہٹا دیا جس سے تو دبا جا رہا تھا؟ کیا ہم نے تیرے ذکر کو بلند نہیں کیا؟ وہ رفا اللہ کا ذکر رکھ تیرے لیے تیرے ذکر کو ہم نے بیان کر دیا. ایک طرف تو یہ یاد ہوا کہ میرے ذکر سے گریز نہ کرو, دوسری طرف کہ حبیب ہم نے تیرے ذکر کو بیان کیا. تو کیا مینارے پر رکھا؟ بلندی ذکر کے کیا معنی ہے؟ بلندی ذکر کے کیا معنی ہے؟ فقط یہی کہ کسی مسجد کے مینار سے اذان کے دوران میں پیغمبر کا نام لیا جائے, یہ ہے رفعت ذکر. اگر مسلمان سمجھتے ہیں کہ رفعت ذکر کے معنی یہ ہے کہ کسی اونچے مینار سے پیغمبر کا نام لیا جائے اشہد ان محمد رسول اللہ اور یہ ہے رفعت ذکر, تو غلطی ہے. ذکر کو بلند کیا, ذکر کو بلند کیا یعنی اتنا بلند کیا کہ اگر تیرا ذکر ہو تو اس کو میں اپنا ذکر بناؤں. دیکھیے یہ منزل بہت بہت ہے, اگر تیرا ذکر ہو تو میں اس کو اپنا ذکر بناؤں, یہ ہے رفعت ذکر, یہ ہے بلندی. ذکر خدا ہے, ذکر خدا ہو رہا ہے. اگر کوئی یہ کہے اشہد ان محمد رسول اللہ تو سننے والے یہی کہے ذکر حق ہے, ذکر حق ہے. تو اب یہ چوتھی آئے, یہ چوتھی آئے اور اس کے بعد ایک عجیب منظر, اور اس منظر کو سمجھنا آپ کے لیے ضروری ہے. یہ تو میں نے آئے تھے منظر ارشاد ہوا, اگر تم کو علم نہیں ہے, آئے زیادہ اگر تم کو علم نہیں ہے فق الو اہل ذکر ان کن تم لا تعلمون. اگر تم کو علم نہیں ہے تو دیکھو بہت غور سے سنو, ہزاروں مرتبہ اس آیت کو آپ نے سنا ہوگا نا. اگر تم کو علم نہیں ہے تو کیوں یہ نہیں کہا کہ اہل علم سے پوچھو؟ جواب دو مجھے. آیت کا تقاضا تو یہ فاسألوا اہل العلم ان کنتم لا تعلمون, صاحبان علم سے پوچھو اگر تم کو علم نہیں ہے, نہیں اہل ذکر سے پوچھو. تعلم اہل ذکر سے پوچھو اگر علم نہیں ہے پروردگار, یہ دونوں میں ربط کیا ہے؟ علم نہیں ہے تو اہل علم سے پوچھو. آپ یہی کہیں گے نا کیا اہل علم نہیں ہے, بھائی اہل علم سے پوچھو. نہیں, یہ قرآن ہے, قرآن ہے. اگر علم نہیں ہے تو اہل ذکر سے پوچھو, اہل ذکر سے پوچھو. تو علم میں اور ذکر میں فرق ہے, علم میں اور ذکر میں فرق ہے. علم وہ ہے, علم وہ ہے کہ جہاں انسان ایک منزل پر پہنچ کر, ایک منزل پر پہنچ کر یہ اعتراف کرے کہ اس کے آگے میں نہیں جانتا, اس سے بڑھ کر ایک اور مقام ہے وہاں وہ پہنچا, اس سے بڑھ کر میں نہیں جانتا. ایک اور عالم ہے جو یہ کہتا ہے بھائی اس سے بڑھ کر میں نہیں جانتا. فوق کل ذی علم علیم, ارشاد ہوا ہر عالم پر ایک اور عالم ہے, ہر صاحب علم پر ایک اور صاحب علم ہے. علم کی حدیں نہیں ہیں, علم کے مراتب اتنے جدا جدا ہیں کہ عالم پر عالم, پھر اس پر عالم, پھر اس پر عالم, اتنے مرتبے ہیں. یعنی کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں سب کچھ جانتا ہوں,
سب کچھ جانتا ہوں. اور یہاں یہ نہیں کہا کہ دیکھو دیکھ سمجھ کے پوچھو, نہیں جو چاہو پوچھو, فسألوا جو چاہو پوچھو. تو اب کسی ایسے سے پوچھو گے کہ جو یہ کہیں نہیں جانتا, وہاں جاؤ وہاں جاؤ, تو پھر اس کے پاس پہنچے گا میں نہیں جانتا وہاں جاؤ, وہاں پہنچا تھا میں نہیں جانتا وہاں جاؤ. تو چونکہ اہل علم میں مداری ہے اس لیے کہیں سوال رد نہ ہو, اس لیے کہا اہل ذکر سے پوچھو. کیوں؟ اس لیے کہ ذکر کی ضد ہے غفلت, ذکر کی ضد ہے, ذکر کی ضد ہے غفلت. دیکھو اس سے پوچھو جس میں آنے واحد کے لیے غفلت نہ ہو. اس سے پوچھو کہ جہاں آنے واحد کے لیے غفلت نہ ہو, جس کی توجہ, جس کا رخ, جس کا آئینہ وجود حرام ذات پائے. گفتگو سمجھ نہیں آئی, یاد رکھنے کی کوشش کریں. اہل ذکر سے پوچھو اگر تم کو علم نہیں تو ذکر کی ضد غفلت. میں مسلسل اپنی تقریروں میں آپ کو جٹلین میں اور دوسرے مقامات پر بھی کچھ ضدوں پر بھی روشنی ڈال رہا ہوں کہ اگر لفظ کو سمجھنا ہو, اس کے حدود کو جاننا ہو تو اس کے ضد کو سمجھنا. ذکر کی ضد غفلت, یہ کیسے معلوم ہوا؟ ہم کبھی قیاس نہیں کرتے, اپنے رائے سے کام نہیں کرتے, ہم ہمیشہ قرآن مجید سے لفظوں کو چنتے ہیں, ہم قرآن مجید سے لفظوں کو چنتے ہیں. اور یہ عادت جو ہم میں آئی تو یہ اہل ذکر ہی کی وجہ سے آئی. کیسے معلوم ہوا؟ کیا دیا ذات رسالت کو خطاب کرتے لا تطع من اغفلنا قلبه عن ذکرنا, خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا جس کا دل ہمارے ذکر سے غافل ہے. اس کی اطاعت نہ کرنا جس کا دل ہمارے جو غفلت پیدا ہوئی اس نے اپنے خواہش کی پیروی کی. وقت ہوا جو کہنا امر ہوتا اور اس کا امر افراد پر پہنچ چکا تھا. تو ذکر کی ضد غفلت, اہل ذکر وہ جو آنے واحد کے لیے غافل ہو, آنے واحد کے لیے غافل نہ. اب ساری جو پوچھے ذات واجب کے لیے علم آئنے گا, ذات واجب کے لیے علم آئنے گا, آئنے ذات کے مقابل میں آئنے وجود آپ کے. اہل ذکر کا دل آئینہ, اس سے پوچھا اس کو رکنے کی ضرورت نہیں, آئینے نے رخ کیا, ذات سے تجلی ہوئی کرا کیا. اچھا یہ میری تفصیل نہیں ہے, یہ میری تفصیل نہیں ہے, یہ بھی گفتگو معصوم کی ہے. صادق آل محمد سے پوچھا صلوات اللہ علیہ وسلم, صادق آل محمد سے پوچھا گیا یہ کیا بات ہے کہ ہم جس مسئلے میں آپ سے کچھ پوچھتے ہیں آپ فوراً جواب دیتے ہیں, کبھی آپ یہ نہیں کہتے کہ مجھے علم نہیں ہے, کبھی آپ یہ نہیں کرتے کہ اللہ حاضر میں نہیں جانتا. کیا کیا آپ محسوس نہیں کرتے, تحمل نہیں فرماتے, اور کبھی یہ غور نہیں کرتے کہ آپ کو سوچنا بھی ہے؟ مجھے کیا ضرورت, مجھے سوچنے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے
کہ میرے جگ کا حل, میرے جگ کا حل منزل وحی ہے, اور میرا حل میرے جگ کے حل کی طرف متوجہ ہے. تم نے پوچھا, میں نے اپنے جگ سے پوچھا. دیکھیے بات تو بہت اچھی تھی, مگر ذرا آپ غور کر کے, کوئی ہے جو اس طرح سے دعویٰ کرے میں نے اپنے جگ سے پوچھا؟ ہے کوئی؟ میں بھی اپنے جگ سے پوچھتا ہوں, بڑے حوصلے کی ضرورت ہے, بڑے حوصلے کی ضرورت ہے, اور پھر حوصلے سے بڑھ کے تقدیر. بہر صورت وہ آئینہ جب متوجہ ہو اس ذات کی طرف جو آئینہ علم اور غافل نہ ہو تو اہل ذکر ہے. فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. اب تو کم از کم ایک ایک آیت کو آپ کو سمجھنا چاہیے نا, محسوس کرنا چاہیے ان تمام علوم کو. نہیں کا علم نہیں ہے سوال کرو, اہل علم سے نہیں, اہل ذکر سے کیوں پوچھو؟ اس لیے کہ وہاں غفلت ہے. غفلت نہیں, کوئی رخ ایسا نہیں ہے کہ جو غافل ہو. پوچھو پوچھو, ذکر کون ہے؟ پھر واقعی ذکر کون ہے؟ قد انزل اللہ الیکم ذکرا رسولا, ہم نے ذکر کو رسول بنا کے بھیجا. قرآن ذکر, رسول ذکر, قرآن ذکر, رسول ذکر. اور میرا عنوان کیا ہے؟ عنوان ہے ذکر حق اور حق قریب. اب دونوں کا رب آج آپ سن لیں اور ہم آپ کو رحمت نہیں دیں گے, مگر دل یہی چاہتا ہے کہ یہ جو چند دن باقی رہ گئے ہیں اس میں اگر توفیق الہی شامل ہو اور میں اپنے مولا کی اجازت سے اگر صحت سے کھاتا ہوں تو میں چاہتا ہوں کہ یہ وقت کچھ کام میں خرچ ہو جائے. ان شاء اللہ ایسا ہو کہ ہم بات اہم امور سے غور کر سکیں. قرآن ذکر, رسول ذکر, رسول ذکر, اور رسول کے ذکر کو رفعت. یہ بھی آیت گزر چکی سورہ انشراح, ورفعنا لك الذکر, ہم نے تیرے لیے تیرے ذکر کو بلند کر, تیرے ذکر کو بلند کر. یعنی ذکر رسول بگڑ نہیں ہے, کیا کہتے ہیں اس نفس فقی کی موجودگی میں ذکر رسول اگر مسلسل بھی ہو تو بگڑ نہیں. دوسرے یہ کہ ذکر رسول ذکر خدا کی ضد نہیں ہے. کیوں؟ من ذکر رسول فقط عطا اللہ, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے خدا کی, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے خدا کی, جس نے رسول کا ذکر کیا. اب اگر رسول کسی منزل پر یہ کہتے کہ اس کا ذکر میرا ذکر, کیا کہہ رہے ہیں؟ کسی منزل پہ یہ کہہ دیا کسی ذکر کا مطلب اس کا ذکر میرا ذکر, تو وہ ذکر خدا کا ذکر ہوگا. نفس معصوم, نفس معصوم. میں نے کل دو بند نیت تقنیت کے خمسے سے پڑھے تھے, کہاں مسجد
اثنا عشر اور وہ تقریب میری ریلے ہو رہی تھی. میرے پاس دوستوں نے آج کئی مرتبہ ٹیلی فون مجھے کیے کہ وہ حوالہ نہیں ملتا, مقام کہیں معین نہیں ہوا. بالکل کی خدمت میں کروں یہ کلیات میں تقریبی کو عبادت کے بریلوی نے ایڈٹ کیا ہے. یہ اس کے آخری حصے میں بہت ہی ایک پسیدہ نہیں ہے, پانچ پسیدے, پانچ پسیدے. میں نے اس میں سے دو بند پڑھے تھے. میری عادت نہیں ہے کہ میں تکرار کروں اور اس کو پھر دہراؤں, مگر اس موقع پر ذرا سا وہ ذکر خدا اشعار سے ہٹ کر ایک اور منزل پر اسی سلسلے میں تقریر نے امیر المومنین کا تذکرہ کیا ہے. اسی خم سے, اسی خم سے اور اس مقام پر ایک بند ہے, کوئی سلسلہ کل جو آپ سن چکے وہی سلسلہ. مگر رک کر سوچ کر سمجھ کر کچھ دیکھ کر غور کر کے پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں, اور اس کے بعد میری ذمہ داری نہیں ہے اور میر کی ذمہ داری. ایسے مظہر کا وہم ہے دشوار. دیکھیے میں نے کہا آپ کی تو امید کی ذمہ داری ہے, کل میں نے بند کو نہیں پڑھا تھا آپ کو. ایسے مظہر کا وہم ہے دشوار, ہے وہ ہے یہ وہ ایک جس کے نام ہزار. ایسے مظہر کا وہم ہے دشوار, ہے یہ وہ ایک جس کے نام ہزار. گرم تسبیح, گرم تسبیح اس کے ہیں ابرار, گرم تسبیح اس کے ہیں ابرار. چوتھا مصرع اب ہی ذمہ دار کہتے اللہ اللہ کی جاتی سو سو بار یا علی یا علی کہا کرتی. اللہ اللہ کی پورا بند کر دیجیے. اس لیے کہ انہوں نے اپنے آپ کو بچا لیا پہلے مطلب, پہلے مطلب بچا لیا. ایسے مظہر کا لفظ مظہر کہہ کے بتلا دیا کہ آئینہ کدھر ہے. ایسے مظہر کا فہم ہے دشوار, ہے یہ وہ ایک جس کے نام ہزار. گرم تسبیح اس کے ہیں ابرار, اللہ اللہ کی جادی سو سو بار یا علی یا علی کہا کر. عجیب منزل ہے, اب ان کو صوفی کہو, مقام محبت میں ان کا غلو سمجھو, جو کچھ بھی سمجھو, مگر مصرے کو مضبوط کر دو. یعنی غلو نہیں ہے. جب مظہر کا تصور آئے تو رسانے والا کا ذکر ہم نے تیرے لیے تیرے ذکر کو بیان کر, تو جب تیرے ذکر کو بیان کیا تو تیرے اور میرے ذکر میں فرق نہ. اگر کوئی مسلسل درود پڑھتا رہے تو وہ بھی تو خدا کا ذکر ہے. آپ نے اب آپ جب آپ نے توجہ کی
ہے تو دوسرا بندی سن لی. حافظہ میرا اتنا قوی نہیں ہے کہ میں ہر چیز کو آپ کے سامنے رکھوں. بہرحال جہاں تک لہجہ لہجہ جدا ہے اس کی شان, لہجہ لہجہ جدا ہے اس کی شان, اس کی عادت مروت و احسان. دوست کی اس کی عین ہے ایمان, دوستی اس کی چوتھا نکلس میں چلے جب تک زبان غنیمت جان یا علی یا چلے جب تک زبان غنیمت جان. اب اس منزل پر نفس معصوم اگر یہ ہو جا کہ اس کا ذکر میرا ذکر, تو گھبرانے کی بات نہیں ہے. گویا ایک سلسلہ ملا, سلسلہ ملا. اس کو رب سے نہیں, سلسلہ ملا ہم کو اس سے. کیوں؟ سوال کے لیے. فسألوا اہل الذکر, سلسلہ چاہیے نا اہل ذکر سے سوال کرو اگر تم کو علم نہیں ہے. تو اب اتنی باتیں تمہید میں ہو چکی, اتنی باتیں تمہید میں ہو چکی, اور رہ گئی وہ بات کہ جہاں سے عنوان کو شروع ہونا, اب بھی رہ گئی وہ بات عنوان کا رب کو ڈھونڈ رہا ہوں. بتائیے آپ کی آیت مجھے بتائیے کہ جہاں آپ مجھ کو کلام مجید کی کسی ایسی آیت کا حوالہ دیں کہ میں اپنے عنوان سے قریب ہو جاؤں. اور وہ آیت آپ کو یاد ہے, وہ آیت آپ کو یاد ہے. اچھا, اس سلسلے میں ذکر کے بعد فتح پر بھی گفتگو چاہیے. فتح قبضہ نہیں ہے, فتح کسی حصے پر کسی جگہ پر قابو پانا نہیں ہے. فتح کسی جغرافی نقطے کو اپنے اختیار میں لینا نہیں ہے. فتح کسی قوت کے ساتھ کسی کو دبانا نہیں ہے. لغت میں فتح کے معنی ہے کھولنا, فتح باب, فتح باب دروازے کا کھلنا. اسی اعتبار سے مفاتیح کنجیاں جس کو چابی کہتے ہیں, مفاتیح مفتاح, فتح باب دروازے کا کھلنا. مدد آئی دروازہ کھلا. ہر مومن کے لیے مدد ہے اور ہر مومن کے لیے فتح. زمین کی نہیں, ممالک کی فتح نہیں. اچھا, اس سلسلے میں پھر حافظے کو تازہ کرنا ضروری ہے, اور ورنہ بہت سی چیزیں ذہن سے نکلتی جاتی ہیں, اس لیے خود میں یاد رکھنے کی کوشش کرتا ہوں. لقد ارسلنا من قبلک رسلا الى قومهم, ہم نے تجھ سے پہلے رسولوں کو ان کی اپنی قوموں کی طرف بھیجا.
سے یہ ہے فصاحت قرآن. قوموں نے کیا کیا نہیں معلوم. ہمارے رسول پہنچے, ہم تقمنا من الذین اجرموا, مجرمین سے ہم نے انتقام لے لیا. یہ اختصار کلام دے دیا. ہم نے رسولوں کو بھیجا, فن تقمنا من الذین اجرموا, ہم نے جرم کرنے والوں سے انتقام لے لیا. وکانا حقا علینا نصر المؤمنین, صاحبان ایمان کی مدد کرنا تو ہمارا حق ہے, ہم پر لازم ہے. حقاً علینا, ہم پر واجب ہے کہ ہم صاحبان ایمان کی مدد کریں. نصر المؤمنین, تو جب اللہ کے پاس سے نصر آئے, نصر من اللہ وفتحٌ قریب, نزدیک سے کھلتا ہے دروازہ, بہت نزدیک سے. ایک جملہ میں تلاف کر چکا تھا, اس کو دوہرا دوں تاکہ میرے سلسلہ کلام کو اور وضاحت مل جائے. کتنی نزدیک سے کھلتا ہے دروازہ, اتنی ہی نزدیک سے جتنی نزدیک سے مدد آئی. کتنی نزدیک سے مدد آئی, آپ نے کس کو پکارا؟ اپنے رب کو پکارا. کب پکارا؟ رات کی تنہائی میں پکارا. چیخ چیخ کی آواز دی؟ نہیں, نجوا میں پکارا. یعنی اس آواز میں کہ جہاں دل نے صدا دی, دل نے صدا دی اور لب نہ ہلے, اور وہ تھا رگ گردن سے پڑی, وہیں سے مدد کی, وہیں سے دروازہ کھلا. یہ گفتگو ہو چکی. اتنی نزدیکی سے فتح ہوئی, وقت قریب مدد آئی, فتح قریب. تو فتح دروازے کا کھلنا, اور کھلنے کی ضد بند. فتح کی ضد پردوں کا حائل ہونا, حجاب پر حجاب, حجاب پر حجاب, اندھیرے پر اندھیرے, حجاب پر حجاب, اندھیرے پر اندھیرا. اب آپ پھر آئے سنائیں مجھے کہ ذکر حق اور وہ کون سی منزل ہے کہ جہاں سے ہم آگے بڑھ سکیں. یہ امتحان کا کوئی کمرہ تو ہے, مگر صرف وہ سورت فہم کو دیکھ رہا ہوں. سورہ یاسین 36 سورہ, اور سب کو آئے کیا, وہ جعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون وسواؤن علیہم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. ہم نے ان کے سامنے ایک دیوار کھڑی کر, ایک سب ان کے پیچھے, ایک سب کیسے گھیر لیا, سامنے بھی سب, تین دار سب, جس کو آپ حد سکندری کہتے ہیں نا, سب دیوار حائل ہو جانے والی ایک شاید, سامنے بھی پیچھے. فاغشینا ہوم, ان کو لپیٹ لیا اس سب نے, گھیر لیا لفافے کی طرح, ان پر وہ محیط ہو گئی سب. اب وہ کچھ بھی دیکھ نہیں سکتے, نظر ہو گئی محدود, سامنے سب ہے. بھئی دیوار گرے تو دیکھو نا, دیوار ہٹے تو دیکھو, آنکھ کے سامنے ادھر بھی سب, ادھر بھی سب, ہر طرف سے سب. اب بصارت نہیں ہے,
بصارت ہی نہیں ہے. اب برابر ہے آپ ڈرائیں یا نہ ڈرائیں. انذرتهم ام لم تنذروا لا يؤمنون. پھر ڈرتا کون ہے؟ انما تنذروا ڈرتا کون ہے؟ من اتبع الذکر, جو ذکر کی پیروی کرے وہ خشی الرحمن بالغیب, اور رحمان سے ڈرے غیب کے ساتھ, غائب کے ساتھ. انما تنذر من اتبع الذکر, اتباع ذکر. اب محبت ذکر نہیں ہے, اب ذکر خدا کا, ذکری رسول ذکر, قرآن ذکر. ڈرے وہ جو ذکر کی پیروی کرے, اطاعت نہیں. اب اطاعت اور اتباع کا فرق معلوم ہے؟ اطاعت اور اتباع میں کیا فرق ہے؟ اطاعت ادھر آ جاؤ, کھڑے ہو جاؤ, یہاں ہے. مطاع فائن, حکم دینے والا جس کی اطاعت کی گئی وہ حکم دے کے چلے گیا, کھڑے. یہ اطاعت ہے. اتباع پیچھے پیچھے چلنا, جدھر وہ حرکت کرے چلے. اتباع, امیر المومنین اپنے بچپن کا تذکرہ کرتے ہیں اور تذکرہ کرتے ہوئے فخر سے کہتے ہیں, میں رسول کے پیچھے اس طرح سے چلتا تھا جیسے بکری کا بچہ ماں کے پیچھے پیچھے چلتا. اتبع اتباع کی تعریف آپ کے سمجھ میں ہے؟ اطاعت نہیں ہے, اتباع ذکر. انما تنذر من اتبع ذکر, جو ذکر کی پیروی کرے وہ ڈرے, اور رحمان سے غیب کے ساتھ ڈرے. غیب کے ساتھ بہت مشکل ہے یہ منزل, بہت مشکل, بہت مشکل ہے. اور شاید یہی وہ منزل ہو کہ جہاں آیت تک پہنچنے کے بعد اب میں مطمئن ہو گیا کہ باتیں سمجھ میں آ گئی, اور یہاں سے ایک اچھی گفتگو کا آغاز ہو سکتا ہے. اب میں مطمئن ہوں, اس لیے ایک منزل کو اور واضح کروں. خشی الرحمن بالغیب, ڈرے رحمان سے غیب کے ساتھ. الذین یؤمنون بالغیب, وہ لوگ جو غیب سے ایمان لاتے. نبی آیا, ہم جیسے بچہ ہیں, کھاتے ہیں پیتے ہیں. نبی نے کہا اقتدار بھی رکھتا ہوں, اقتدار مادتی مواد کی حکومت ہے, سب کچھ میرے اختیار ہے. امتحان نہ لے کر ماننا, شک کیے بغیر تسلیم کرنا کہ بشر میں اتنا اقتدار بھی ممکن ہے کہ چاہے تو کائنات کو منقلب کر دے, مگر ہماری طرف سے ہے, کھاتا ہے, پیتا ہے, چلتا ہے, کرتا ہے, سوتا ہے, جاتا ہے, مگر وہ کہتا ہے کہ اقتدار رکھتا ہوں بالغیب. یؤمنون بالغیب, اس نے کہا کہ میں ہوں عبداللہ کا بیٹا. دنیا نے کہا ہاں, مگر آپ غریب ہیں, اگر یہ قرآن کسی امیر پہ نازل ہوتا تو اچھا ہو. یہ قرآن مجید کی آیتوں کا ترجمہ ہے. یمامہ اور یمن کے کسی دولت مند کا قرآن نازل ہوتا تو بھی اچھا ہوتا. آپ نے کہا کہ
دیکھو وہی مجھ پہ آتی ہے. تو لوگوں نے کہا وہ لانے والا ملک نظر آتا تو اچھا ہوتا. آپ نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو میں تم کو بڑی کامرانی سے پہنچا دوں گا. تو کہا کیا کامرانی سے پہنچا دیں گے؟ آپ کے ساتھ اگر کوئی باغ ہوتا کہ جس سے خود آپ کھاتے اور ہم کو کھلاتے اور اس کے میوے کم نہ ہوتے تو جب ہم مانتے. پیغمبر نے کہا کہ تم کو دنیا کی دولتیں دے دوں گا. کفار نے کہا اس وقت مانتے جب آپ کے ساتھ مہاجرین ہو, آپ جدھر چلتے خزانے چلتے. ہم یہ سمجھتے کہ ہاں خزانے لوٹا سکتے ہیں. یعنی وہ قدرت جو اس بندے اکتا کو خالق نے عطا کی تھی اس کو دنیا ماننا نہیں چاہتی تھی ظاہر بشر کو دے. اور جو ظاہر بشر کو دیکھتا بے اختیار کہے یقیناً اس کے پیچھے طاقت ہے, امتحان کی ضرورت نہیں. یوں میں نے دکھائے غیب پر ایمان, خدا تو غیب ہی غیب ہے, خدا تو غیب ہی غیب ہے میرے دوست. یہ بڑے جھگڑے کی بات ہے کہ آپ غیب کے معنی اگر اللہ کو لے لیں میں یہ پوچھتا ہوں کہ خود مقام خاتم میں غائب ہے. توجہ کیجیے, مقام خاتم میں غائب ہے کہ تم سا بچا جو تمہاری طرف سے وہ یہ بھی کہے کہ مادت المواد سے حکومت کرتا ہوں تو اقتدار غائب, اقتدار غیب صرف کمزور بشریت سامنے. تو جو دنیا کمزور بشریت سے گئی شک پر شک بڑھتا تھا اور جس نے اقتدار کو دیکھا کہ آپ کو نہیں دیکھ رہے ہیں, آپ کے اس اقتدار عظیم کو دیکھ رہے ہیں جو آپ کے ساتھ ہے, جو نظر نہیں آتا, جو نظر نہیں آتا مگر ماننے والوں نے مان لیا. مان لیا ایمان بالغیب, ہم مان رہے ہیں کہ آپ کے پاس بڑا اقتدار ہے, ہم کو سمجھانے کی ضرورت نہیں, ہم کو یقین ہے. اب جہاں یہ یقین آیا وہاں شک نہیں, جہاں یہ یقین آیا وہاں شک نہیں. تو اس اقتدار کمال کو جاننا باوجود بشر کہ بشر ہے مگر اقتدار, اقتدار نظر نہیں آتا بشر ہے, غیب تو غیب ایمان بھی غیب. ہم غیب پر ایمان لائے, ہم غیب پر ایمان لائے. ہم نے نبی کی بشریت کو دیکھا, لباس کو دیکھا, پیراہن کو دیکھا, امامے کو دیکھا, ابا کو دیکھا, نہلین مبارک کو دیکھا, ریشی افدب کو دیکھا, سراہی دار گردن کو دیکھا, ان کے وسعت والے سینے کو دیکھا اور ان کی نرگسی آنکھوں کو دیکھا, ان کے زلف عنبری کو دیکھا. ہم نے پیغمبر کے جس نے افدب کا جائزہ لیا اور سراپا لکھا, سراپا لکھا, مگر اقتدار پر نظر نہ. یہ اقتدار ہے کل کتنا ہے, کتنا اقتدار ہے اس نبی پر, اس نبی کے پاس, اس پہ نظر نہیں پڑی. نظر نہیں پڑی تو پھر جب یہ سب دیکھا اپنے آپ کو بھی دیکھا. آنکھیں تو ہمارے پاس بھی, چہرہ تو ہمارے پاس بھی ہے, گردن ہماری بھی ہے, سینہ ہمارا بھی ہے, چلتے پھرتے بھی ہم ہیں, کھاتے پیتے بھی ہم ہیں. ہم نے غفلت کی, ہم نے غفلت کی اور یہ بھی ہم جیسا ہی ہے.
اس لیے اس میں بھی ہے, ہونا چاہیے. اگر ہے بچہ, اگر ہے بچہ ہوگی غفلت. ہم میں ہے نسیان, یہ بھی بھولتا ہی ہوگا, بھولنا چاہیے, بشر ہے نا. تو اب جب اپنے کیفیات کو دیکھا تو اس کیفیات کو منطبق کیا رسول پر, نتیجہ یہ ہوا, نتیجہ یہ ہوا کہ وہ اقتدار باطن پیش نظر نہ رہا, اور اس کا لازم نتیجہ یہ نہ تھا کہ غیب پر نظر نہ تھی, فقط ظاہر پر دنیا دیکھ رہی تھی. اس لیے ظاہر فرق غیب پر ایمان کیسے لاتا, آج تک یہی دعویٰ ہے کہ جہاں ظاہر فرق ہوئی ہے وہاں غیب پر ایمان کیسا. آپ کو تعجب ہوگا, یہ اس دن کی باتیں نہیں کر رہی, آج کی باتیں, آج کی. اور سرکار رسالت کے لیے مسئلہ امامت کا نہیں ہے, سرکار رسالت کے لیے. وہ چپ القمر راوی جھوٹا ہے, آج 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 علماء یہ لکھ رہے ہیں, ہم تسلیم نہیں کرتے چپ القمر کو. وہ انگریزوں کا ہتھیلی میں بوجھ اٹھنا یا تصدیق کرنا یا ذکر حق کرنا کا ہم نہیں مانتے, دیواروں کا خندہ ہونا کا ہم نہیں تسلیم کرتے. ہم نہیں تسلیم کرتے کہ مسلح انسان ہے, ایک انسان ہے جو قانون لے کر آیا تھا. میں مختلف مقامات سے آپ کو بتلاتا جاؤں گا اپنی آنے والی تقریروں میں. انکار موجودہ آج تک ہے, کیوں؟ کیوں؟ اس لیے کہ اقتدار سے بے خبری, اقتدار سے بے خبری, یعنی غیب پہ ایمان نہیں. تو اب رسول کے لیے دو کیفیتیں, ایک حاضر رسول, ایک غائب رسول. ایک حضور رسول, ایک غائب رسول. تو حضور رسول کو تو دیکھا, غیب رسول سے غفلت, غیب رسول سے غفلت. تو اب جو پیروی بھی ہوئی, اب جو پیروی بھی ہوئی, تو یہ میری تقریر کی آخری منزلیں ہیں, آگے بڑھنا ہے. اب جو پیروی بھی ہوئی تو رک رک کر, تھم تھم کر کہ شاید یہاں بھولا, رکو, شاید یہاں نسیان ہوا, رکو, شاید یہاں کچھ چھوڑ کے گئے, رکو, شاید یہاں بیماری ہے, کچھ معلوم نہیں کیا کہنا چاہتے, رکو. قدم قدم پر رکتے بڑھتے, رکتے بڑھتے چلے, شک پر شک, شک پر بات سمجھ لیا. اتباع ممکن کیسے ہے جب تک کہ غائب رسول پیش نظر نہ ہو, اس واسطے کہ حضور رسول کو 11 ہجری میں ختم ہے. اور یہ اتباع ذکر 1383 1383 تو ایمان دل غائب ہے, اس کے سوا کچھ نہیں ہے. خدا کی قسم اس کے سوا کچھ نہیں ہے ایمان دل غائب کے علاوہ, یہ سب غائب. یعنی ایک ایک حدیث, ایک ایک روایت, ایک ایک سیرت کا حصہ سب غائب. ایمان دل غائب نہ ہو تو کچھ نہیں, اور ایمان دل غائب بغیر اس یقین کے اقتدار تھا, اور اتنا اقتدار تھا کہ تو نے وہ مٹھی مٹی نہیں پھینکی. ماں رمائی کا اس رمائی کا والا ہوتے ان اللہ, اتنا اقتدار کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, اگر اللہ کو دوست رکھتے ہو تو میری پیروی کرو, میری. انما تنذر من اتبع الذکر,
ڈرتا وہ ہے جو ذکر کی پیروی کرے. رسول کہتے ہیں میری پیروی کرو, قرآن کہتا ہے کہ ذکر کی پیروی کرو, تو ذکر اور محمد ہے. اب آئے سب سمجھ میں آ گئے. ان کن تم تو حبون اللہ فتبعونی, میری پیروی. انما تنذر من اتبع الذکر, ڈرتا وہ ہے جو ذکر کی پیروی کرے, اور ذکر اور رسول ہے. اب ذکر اور رسول کرے تو مجسم رسول ذکر, رسول کا ہر ذکر ذکر, ہر فضیلت ذکر, ہر ادا ذکر, ہر گفتگو ذکر, ہر عمل ذکر. اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں اس ذکر سے غفلت ہوگی, اس ذکر سے غفلت ہو گئی, جو اس ذکر سے ہٹا اعراض کیا, یقین جانو وہ اندھا ہے. آیت یاد ہے, من اعرض عن ذکری فإن له معیشتا ضائقا ونحشرہ یوم القیامۃ اعمی, ہم اس کو قیامت میں اندھا محسوس کریں گے. اندھا جو ذکر سے روگردانی کرے, اس کے لیے بج اس کے کچھ نہیں کہ بے بصیرتی ہے. اور یہی وہ منزل ہے کہ اگر یہ اقتدار پیش نظر ہوتا کہ اقتدار ہے رسول کے ساتھ, تو واقعہ کربلا نہ ہوتا. کیا کہ اگر اقتدار پہ نظر ہوتی کہ رسول مقتدر, مگر قیامت واقعی کمال انسانیت کی ایک منزل یہ بھی ہے, یہ بھی ہے کہ اس اقتدار کمال کے باوجود حاضر و ناظر رسول کربلا میں چپ. آپ کو معلوم ہے ایک واقعہ بہت عجیب چیز ہے. راوی کہتا ہے کہ جب حسین قتل ہو گئے, محرم کی دسویں عصر کا وقت ختم ہو چکا, تو وہ کہتا ہے کہ میں تیزی سے چلا خیمے کی طرف اور ایک وقت میں رکا, دیکھا کہ گرد وہ وہی ہے اور اس گرد کے درمیان ایک ضعیف العمر شخص جس کے سر پہ امامہ نہیں, اور عجیب انداز سے اپنی انگلی کو اپنے دانت میں دبائے ہوئے کچھ عجیب عالم میں حسین کے لاشے کو دیکھا. میں سمجھا کہ اس کو تو آج صبح سے ہم نے دیکھا نہیں, نہ یہ ہمارے لشکر کا ہے نہ اس لشکر کا ہے. یہ ڈنگ ہے, اس پہ جلال کی کیفیت تاری ہوئی, کانپنے لگا اور پھر نزدیک تو دیکھا آنکھوں میں آنسو, اور بے اختیار اس انگلی کو دہنے اقدس سے ہٹا کے صرف اتنا کہا, ولدی میرے لال, ولدی بے ایزم بن قتلو, تجھے کچھ ہی گناہ گناہ سے قتل کر دیا. بھائی آپ سمجھ رہے, یعنی اس اقتدار کے باوجود اس انسان کامل کی خاموش. واقعی آج تک کمال انسانیت کی دلیل کہ محمد چپ اور گھر لوٹ رہا, اور اتنا سب اتنی خاموشی اتنی خاموشی کہ اس کی نظیر. اور پھر ہاں مرد تھے, شجاع تھے, طاقت رکھنے والے تھے, بہادر تھے, نانا کو کہہ چکے تھے کہ نانا مطمئن رہیو
محشر میں ہم ہیں. مگر ان عورتوں کا کیا کچھ ہے؟ یہ بھی تو پیغمبر پہنچ رہے ہوں گے. میری بیٹیاں یوں در بدر پھر. آپ نے اس واقعے کو بھی سنا ہوگا کہ خود یزید نے کہا ہندا سے کہ ہندا میں کیا کروں، اب راتوں کو نیند نہیں آتی، جب آنکھ بند کرتا ہوں سامنے رسول آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کیوں یزید، میرے بچوں نے کیا خطا کی تھی، یہ بچے میرے کب تک قید میں رہیں گے، یہ بچے میرے کب تک قید میں رہیں گے. بہر صورت اقتدار سے غفلت کا نتیجہ کربلا، ایمان بالغیب نہ ہونے کا نتیجہ. کوئی ماننے کو تیار ہی نہ تھا کہ ان میں اتنی بھی طاقت ہے. یہ وہ بندے تھے جنہوں نے یہ طے کر لیا کہ ہم الہی طاقتوں کو استعمال نہیں کریں گے، ہم اپنی بشری طاقتوں کو استعمال کر کے یہ بتلا دیں گے کہ یہی طاقتیں کمال پر پہنچ کر انسان کو دائمی جاگے دانی غیر پانی بنا دیتی ہے. دیکھو اب ہم اپنے صبر کی طاقت کو آزماتے ہیں. تم اقتدار کو نہیں سمجھ سکتے، ہمارے صبر کی طاقت کو تو آزماؤ، ہمارے صبر کی طاقت کو تو آزماؤ. اب جو صبر کی طاقت کو دیکھا تو یزید کی ہے کہ لشکر کی قوت اس کے مقابلے میں ہے. صبر عابد بیمار، صبر عابد بیمار، لشکر کی طاقت بھی ہے. یہی وہ منزل ہے، یہی وہ منزل ہے کہ جہاں دنیا جان رہی اور سب کو اس کا علم کہ واقعی یہ تھا، یہ تھا شام کا پیخانہ، آہستہ آہستہ مسلسل سیلانیوں کا رونا اور گھٹ گھٹ بچوں کا ہلاک ہونا، انسانیت کی تہذیب سے ڈال ہے جو قیامت. میں چونکہ آج سے شہیدوں کے چہروں کی مجلس شروع کر رہا ہوں اس لیے چاہتا ہوں ایک تسلسل رہے، ایک تسلسل رہے. تو آغاز ذکر میں اس واقعے کو ضرور پیش کروں گا جو یقیناً بیان کر چکا ہوں، مگر صرف میرے سلسلے کلام کے. رسول کا آنا، کربلا میں آنا، شام میں آنا، پھر رسول زادی کا آنا، فاطمہ زہرا کا آنا، مدینے سے نکلنا، بچے کے ساتھ ساتھ چلنا، کربلا کی زمین پر فریاد کرنا، راستے میں جیتے ہوئے بچوں کو سنبھالنا، شام کے دربار میں حیرت سے کھڑے ہو کے بیٹی کے صبر کو دیکھ، فاطمہ کا دل ہے، یہ دل کے رسول کا دل ہے. زہرا واقعی امتحان کی منزل پر گھر لٹ رہا ہے، امتحان زہرا کا، بچے مر رہے ہیں، امتحان زہرا کا، کربلا بن رہی ہے، امتحان زہرا، شہید جان دے رہے ہیں، امتحان زہرا، شہزادیاں در بدر ہیں، امتحان زہرا. واقعہ آپ کو معلوم ہے مسجد کو ختم کرنے کے لیے صرف اتنا عرض کروں، اندھیری رات میں ثانیہ زہرا اٹھ کے درے زندان کے پاس آئی اور دروازے زندان کو پکڑ کے کہا، اے رونے والی، تو کون سے حسین کو رو رہی ہے؟ اے رونے والی، تو کس حسین کو رو رہی ہے؟
تو دیکھا کہ ایک بیوی کالی چادر کو اس طرح سے ڈالے ہے کہ کاندھے پر باردا ہے, زمین گوسا دے رہی ہے, آ کے نزدیک کھڑی ہوئی, سر کے بال چہرے پر پڑے ہوئے اور پکار کے کہا زینب مجھے نہیں پہچانا, ارے فاطمہ برابر نوحہ کرتے ہوئے ہمارے ہوائے دنیا پر ملت